अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे और आपको अपने घरों में खुश और आबाद रखे, आमीन। आज हम आपकी 10th क्लास की जो नई किताब है नेशनल बुक फाउंडेशन वालों की, उसकी गज़ल नंबर 2 की तशरीह करेंगे, जिसके शायर हैं मोमिन खां मोमिन। पहली गज़ल जो थी वो मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब की थी और दूसरी गज़ल जो है वो मोमिन खां मोमिन है। इसमें भी हम, जैसा मैं आपको पहले भी बताती हूँ कि हर शेर की जो होते हैं हम मुश्किल अल्फाज के मानी देखते हैं, और जो भी आपको बंद आता है यानी दो अशार को मिला के एक बंद होता है, उससे पहले आपने शायर का तारुफ लाजमी लिखना है। थोड़ा बहुत भी लिख दें, 2-3 लाइनों में लिख दें तो वो काफ़ी है। तो गज़ल का जो हर शेर होता है वो एक अकाई पर मुश्तमिल होता है, यानी हर शेर का अपना मरकज़ी ख़्याल होता है। नज़्म जो होती है वो पूरी एक ही मरकज़ी ख़्याल पर लिखी जाती है, जबकि गज़ल जो होती है उसका हर शेर का मरकज़ी ख़्याल अलग अलग होता है। अब देखते हैं शेर नंबर 1। असर उसको ज़रा नहीं होता, रंज राहत फ़ज़ा नहीं होता। असर क्या होता है? तासीर, दबाव, रंज दुख तकलीफ़, राहत सुकून, फ़ज़ा पैदा करना। अब हम देखेंगे मोमिन खां मोमिन का थोड़ा सा तारुफ कि मोमिन खां मोमिन का शुमार उर्दू के मशहूर गज़ल को शोरा में होता है। उनके अशार में सादगी, लताफ़त और तहज़ीब का रंग नुमाया है। उन्हें ज़बानो बयां पर मुकम्मल अबूर हासिल था और उनका कलाम नहायत पुर असर और दिल नशी होता है। ये जो है आपने ये 3-4 जो लाइनें हैं, ये आपने जो भी आपको टेस्ट में तशरीह आए या पेपर में आए तो आपने ये शुरू में लिख देना है। दूसरे शेर से पहले नहीं, सिर्फ पहले शेर के स्टार्ट में लिख देना है और दूसरा शेर फिर ऐसे ही उसकी तशरीह स्टार्ट कर देनी है। अब ये जो शेर है, तशरीह तलब जो शेर है, ये इंसानी एहसासात, जज्बात और असर पजीरी की कैफियत बयान करता है। इस शेर में महबूब की बेहिस्सी और आशिक की बेबसी को मौजू बनाया गया, यानी इस शेर का मौजू क्या है? महबूब की बेहिस्सी और आशिक की बेबसी। शायर कहता है कि महबूब पर उसके दुखों का कोई असर नहीं होता और उसका गम राहत और सुकून में तब्दील नहीं होता। महबूब के रवैये से पहुँचने वाला दुख भी मुझे सुकून नहीं देता, हालांकि गज़ल की रवायत में महबूब की तरफ से मिलने वाला गम भी सुकून बख्श समझा जाता है। यानी अक्सर जो गज़ल गो शोरा हैं वो महबूब की तरफ से जो गम मिलता है उसको भी वो खुशी खुशी सह लेते हैं, वो उनके लिए सुकून का बायस होता है। लेकिन शायर कहता है कि महबूब इतना संग दिल है जिस पर किसी बात का कोई असर नहीं होता, चाहे आशिक कितनी ही तकलीफ़ में हो या कितनी ही खुशी में। महबूब के दिल में कोई नरमी या हमदर्दी पैदा नहीं होती। उसकी तबीयत में ऐसी बेहिस्सी है कि वो किसी के दुख से मुतासिर नहीं होता और ना किसी की खुशी से। उनके लिए कोई चीज़ मानी नहीं रखती, दुनियावी हालात या जज्बात का उस पर कोई असर नहीं होता। ऐसे लोग हर हालत में एक जैसे रहते हैं। बकौल शायर, उन लबों ने मसीहाई न की, हमने 100 तरह से मर के देखा। आप लोगों ने जो है हर शेर के साथ एक हवाले शेर लाजमी याद करना है। इस शेर में शायर महबूब की बेहिस्सी बयान करते हुए कहता है कि आशिक के दुख और गम का महबूब पर ज़रा असर नहीं होता और महबूब लापरवाही का मुजाहरा करते हुए आशिक की बेचैनी में इजाफ़ा करता है। ये थी शेर नंबर 1 की तशरीह। अब देखते हैं शेर नंबर 2। बेवफ़ा कहने की शिकायत है, तू भी वादा वफ़ा नहीं होता। बेवफ़ा कौन होता है? वफ़ा ना करने वाला। वादा वफ़ा होना, वादा पूरा करना। शिकायत शिकवा गिला। यहाँ भी आप लोगों ने मोमिन खां मोमिन का बता देना है कि उनका शुमार जो है उर्दू के मशहूर गज़ल को शोरा में होता है और उनके अशार में सादगी, रफ़ाकत, लताफ़त और तहज़ीब का रंग नुमाया है। मतलब जो आपने पहले शेर से पहले कहा है वो यहाँ आपने लिख देना है। अब इस शेर में मोहब्बत में दोनों तरफ की कोताही को बयान किया गया है। शायर महबूब को आईना दिखा रहा है कि जिस तरह वो खुद को वफ़ादार समझता है, महबूब भी कुछ कम बेवफ़ा नहीं। वो कहता है कि तुम मुझे बेवफ़ा कहते हो, इस बात की शिकायत करते हो कि मैंने वफ़ा नहीं की, लेकिन हकीकत ये है कि तुम खुद भी वादे को वफ़ा नहीं करते। तुम्हें अगर मेरी बेवफ़ाई का शिकवा है तो ज़रा अपने गिरबान में भी झांको। तुमने भी जो वादे किए थे उनको पूरा नहीं किया, फिर शिकायत का हक़ सिर्फ तुम्हें क्यों? गोया वफ़ा के मेयार पर पूरा उतरने
دونوں طرف جو ہے وہ پورا نہیں اترتے۔ یہ شعر حسن مطلع ہے۔ حسن مطلع جو غزل کا سب سے بہترین شعر ہوتا ہے اس کو حسن مطلع کہتے ہیں۔ اس شعر میں مومن نے خوبصورت انداز میں ذو معنی بات کی ہے۔ ایک مفہوم کے یعنی ذو معنی وہ ہوتے ہیں، الفاظ ہوتے ہیں جن کے دو مطلب ہوتے ہیں، یعنی لفظ ایک ہوتا ہے لیکن اس کے مطالب دو ہوتے ہیں۔ تو اس میں بھی ایک مفہوم کے مطابق وہ اپنے آپ سے کہہ رہا ہے کہ تو ہر وقت محبوب کی بے وفائی کا گلہ کرتا رہتا ہے مگر خود بھی محبوب سے کیا ہوا وعدہ پورا نہیں کرتا۔ یعنی محبوب سے عشق کا تقاضا ہے کہ عاشق عشق میں قربان ہو جائے، مگر مومن خود کو احساس دلاتا ہے کہ تو محبوب کو بے وفا کہتا ہے مگر خود عشق میں کیا ہوا جانثاری کا وعدہ پورا نہیں کرتا۔ اور اس کا دوسرا مفہوم یہ ہے کہ محبوب شاعر سے شکایت کرتا ہے کہ تو بے وفا ہے مگر خود وفا نہیں کرتا۔ بقول شاعر: جان دے دوں نہ میں کہیں تم پر، آج وعدہ وفا نہ ہو جائے۔ غالب نے محبوب کی بے وفائی پر اپنا جذبہ خود یوں بیان کیا ہے: ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے، بے وفائی تیری عادت ہی سہی۔ یہ تھی شعر نمبر 2 کی تشریح۔ اب دیکھتے ہیں شعر نمبر 3۔ ذکر اغیار سے ہوا معلوم، حرف ناز سے برا نہیں ہوتا۔ اغیار کون ہوتے ہیں؟ غیر لوگ، رقیب، دشمن۔ حرف ناز سے نصیحت کرنے والے کی بات، ناز سے کہتے ہیں نصیحت کرنے والے کو، حرف یعنی اس کی کہی ہوئی بات، یعنی نصیحت کرنے والے کی بات۔ اس شعر میں مومن نے ایک نہایت باریک اور معنی خیز نکتہ بیان کیا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ میں پہلے ناز سے یعنی نصیحت کرنے والے کی باتوں کو برا سمجھتا تھا، لیکن جب مجھے خود معلوم ہوا، تجربہ ہوا کہ محبوب دوسروں کا ذکر کرتا ہے یا دوسروں میں دلچسپی رکھتا ہے، تب مجھے اندازہ ہوا کہ ناز سے جو کچھ کہتا تھا وہ بالکل درست تھا۔ یعنی جب ہم نے محبوب کی زبان سے اپنے رقیب کے تذکرے سنے، یعنی اپنے دشمن کے جو غیر لوگ تھے ان کے تذکرے سنے، تو ہمیں وہ لوگ یاد آئے جو ہمیں عشق سے باز رہنے کی نصیحت کیا کرتے تھے اور ہم ان کی بات کو کوئی اہمیت نہ دیتے تھے۔ اب جب ہمارا محبوب ہمارے سامنے دوسروں کا تذکرہ لیے بیٹھا ہے تو ہمیں ناصح کی بات مناسب معلوم ہو رہی ہے کہ عشق کے میدان میں قدم مت رکھو، یہ بہت تڑپائے گا۔ اگر ہم ان کی نصیحت پر عمل کرتے تو آج ہمیں اس صورتحال سے دوچار نہ ہونا پڑتا۔ پہلے ناصح کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی تھیں، لیکن جب خود دل دکھا تو معلوم ہوا کہ وہ سچ کہتا تھا۔ مومن کا انداز بیان یہاں بہت نرم، حقیقت پسند اور خود احتسابی پر مبنی ہے۔ وہ ناصح کی باتوں کو برا کہنے کی بجائے انہیں تسلیم کر رہا ہے، کیونکہ تجربہ جو ہے وہ سچائی سکھا دیتا ہے۔ مختصراً یہ شعر ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ ہمیں کھلے ذہن کے ساتھ دوسروں کی باتیں سننی چاہیے، چاہے وہ ہمارے مخالف ہی کیوں نہ ہوں۔ بعض اوقات ان کی باتوں میں بھی ہمارے لیے کوئی سبق یا حقیقت پوشیدہ ہو سکتی ہے۔ حوالہ شعر دیکھیں غالب کا: یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست ناز سے، کوئی چارہ ساز ہوتا، کوئی غم گسار ہوتا۔ اب دیکھتے ہیں شعر نمبر 4 کی تشریح۔ اس غزل کے ٹوٹل 8 اشعار ہیں۔ اس ویڈیو میں ہم 4 اشعار کی تشریح کریں گے اور نیکسٹ جو 4 اشعار ہیں وہ ہم اگلی ویڈیو میں کریں گے انشاءاللہ۔ تم ہمارے کسی طرح نہ ہوئے، ورنہ دنیا میں کیا نہیں ہوتا۔ تشریح طلب یہ جو شعر ہے، شاعر اس میں عشق میں ناکامی اور بے بسی کا اظہار کر رہا ہے۔ وہ حسرت، مایوسی اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے محبوب سے شکوہ کر رہا ہے کہ ہم نے محبت میں ہر ممکن کوشش کی، ہر انداز اپنایا، ہر حد تک گئے، لیکن تم پھر بھی ہمارے نہ ہوئے، ہمارے نہ بن سکے۔ دوسرا مصرع ہے اس کا شعر کا: ورنہ دنیا میں کیا نہیں ہوتا۔ اس میں شاعر کہتا ہے کہ دنیا میں تو سب کچھ ممکن ہے، بڑے بڑے ناممکن کام ہو جاتے ہیں، مگر افسوس کہ تمہیں اپنا بنانا ممکن نہ ہو سکا۔ یہ شعر محبت میں ناکامی کے عالم میں پیدا ہونے والے اس احساس کو بیان کرتا ہے جب انسان یہ سوچتا ہے کہ اگر حالات تھوڑے مختلف ہوتے یا محبوب کی چاہت ہوتی تو سب کچھ ممکن تھا۔ وہ جو کہتے ہیں کہ ڈھونڈنے سے خدا بھی مل جاتا ہے، لیکن اگر کچھ ناممکن ٹھہرا تو وہ یہ کہ ہمارا محبوب مجازی ہمیں نہیں ملا۔ بقول غالب: یہ نہ تھی ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا، اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا۔
مومن خان مومن کا یہ تشریح طلب شعر نہایت سادہ مگر گہرے جذبات کا حامل ہے۔ محبت، ناامیدی اور دلکشی کا حسین امتزاج اس شعر میں شاعر نے سوالی انداز اختیار کرتے ہوئے صنعت استفہام سے کام لیا ہے۔ صنعت استفہام جو اس میں سوال کیا جاتا ہے، سوالی انداز اختیار کیا جاتا ہے۔ تو یہ تھے اس مومن خان مومن کی غزل کے 4 اشعار کی تشریح۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی بچے کو کچھ سمجھ نہ آئے تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر بھی کریں، اور ایک اچھا سا کمنٹ لازمی کر دیا کریں۔